گویا یہ نزدیک گھن ات قبر مان بائی یہ پنچا وری ٹھے گزرت پت کن ثتی وری ٹھے گزرت پت کن ترہ وری ٹھے گزرت پت کن ذرا پیچھے مڑ کے تو دیکھ تم نے کیا پایا اور کیا کھویا تمن وہن ورین کیا لوبت کیا رووی ذ یہ گھر پن جائی خیال مگر ون چھتا زان تہ مز کس توبہ استغفار کرمت کس کرمت توبہ اللہ تعالی سن بارگاہ مز تہ مز اس توبہ توبہ نسو ہاش کیا کرو توبہ کے بغیر اگر مر گئے نا پھر خیر نہیں پھر خیر نہیں توبہ گئے ہر دو شام اس کرو توبہ نصوحا اکھ توبہ گو توبہ نصوحا یہ پتن وین اس کیا کرو گناہ کرو کہ اراد کرو گنہو کے سو گو توبہ نصوح سجوائیں کی لیٹ کر لے بیاغ گو دوز من گئے لکٹ بیڑ اور یور ہو یہ من گئے شام ضرور کیا کرو توبہ کرن من گئے معافی مانگی اللہ تعالیٰ کیا پتا صبح سوات وانا وات وان کیا پتا صبح بیادار گسوا نگسوا توبہ کرتی مرو استغفار کرتی مرو پنیز دوز گئے شام محاسبہ کرن اتکن دکاندار کرن شام پنیز گلتان اس کیا چیک کرا حساب کرا میں کیا زیونت میں کیا گو نقصان اس نے کرن سے حساب اتھے پڑ گئے انسان زندگی جس دوز کرن شام کیا حساب میں کیا کور آز دوہس میں پورا فجر میں پورا زہر میں پورا عصر میں پورا مغرب میں پورا عشاء میں کرا قرآن تلاوت میں پڑھیا تری سفار میں کرا ترین آیتن تفسیر میں ہچا آج کا مسئلہ میں ہچا آج کا دین کی کما مسائل اگر نہ کیا دل دل سے تو چھو خسارہ صدر والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات لیکن تم چھن خسار اس مز کے یمو ایمان ایمان نکیمو نیک عمل کرے رت عمل کرے صالح عمل کرے تم چھن خسار اس مز کبھی نہیں کبھی نہیں کبھی نہیں کبھی نہیں کبھی وہ کبھی خسارے اے میانی جوان میانی بھائی میانی دوست میانی رفیق ول رٹ قرآن کریم ول کر تعلیم قرآن رب چی فرماون یلی من جہنم یلی من تو کہ مات نہ نو جہنم سیم دن سوال جواب قالو لم نک من المسلمین دنیا مز کیا پرن نماز ولم نکن نطعم المسکین.